अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। और आज जो हमने ऑनलाइन क्लासेस का सिलसिला शुरू कर रखा है, आज उसका 10th लेक्चर है। और ये 10th लेक्चर जो है ये हमारे जो हमने कल चैप्टर स्टार्ट किया था न्यूट्रिशन एंड डिजीज़ यानी ग़िज़ाइयत और अमराज वाला चैप्टर नंबर 5, उसी की कंटिन्यूएशन है। आज हम उसके बारे में, उसके रिमेनिंग पार्ट के बारे में बात करेंगे। कल हमने जिन ग़िज़ाई अमराज के बारे में बात की थी उसमें किल्लत खून या अनीमिया था, और उसके साथ साथ गैर मैरी नशोनुमा रिटार्डेड ग्रोथ था, जिसमें हमने मिरासमस और कौशिक को पढ़ा और उनके डिफरेंस के बारे में भी बात की थी। तो अब देखते हैं कि आज हम जो अगला जो ग़िज़ाई मर्ज़ है वो कौन सा है जिसके बारे में हम बात करने वाले हैं। स्टूडेंट्स, आज हम जिस ग़िज़ाई मर्ज़ के बारे में बात करेंगे उसको हम हाइपरटेंशन या बुलंद फ़िशार खून कहते हैं। ब्लड प्रेशर या बुलंद फ़िशार खून का मर्ज़ जो है वो खून के दबाव में गैर मामूली इजाफे की वजह से पैदा होता है। इस मर्ज़ के पैदा होने की वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी है। आमतौर पर खून की शरियानों में तंगी और गुर्दे के अमराज के साथ साथ इसका ताल्लुक जोड़ा जाता है। इस मर्ज़ की अलामात हर वक्त मौजूद नहीं होती, ताहम सर दर्द, बेचैनी, नींद की कमी, नाक से खून बहना, बसारत का धुंधला जाना, टांगों पर सोजिश होना और सांस लेने में दिक्कत का सामना करना जैसी शिकायत अगर कसरत से पैदा होने लगे तो फ़र्द को इस मर्ज़ का सामना करना पड़ सकता है। बुलंद फ़िशार खून पैदा होने की वजूहात में विरासत को हम किसी बीमारी में भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। अगर आपके नाना नानी, दादा दादी या आपके वालिदैन में कोई मर्ज़ मौजूद है तो काफ़ी हद तक इम्कानात मौजूद होते हैं कि यह मर्ज़ आपको भी मुंतकिल हो सकता है। बसियारखोरी, जिस्मानी और हिजानी दबाव, नमक का ज़्यादा इस्तेमाल, सिगरेट नोशी, चाय, कॉफ़ी या ऐसी अद्वियात का इस्तेमाल जो दौरान खून में तेज़ी पैदा करने का बायस बने, ख़ासकर काबिल ज़िक्र हैं। तनाव या दबाव जो स्ट्रेस है वो भी इस ज़िमन में बहुत अहम अंसर है। आजकल का माहौल शायद ऐसा हो चुका है जिसके अंदर स्ट्रेस का लेवल बहुत बढ़ चुका है, चाहे वो स्ट्रेस आपके जॉब से रिलेटेड है, चाहे वो स्ट्रेस आपके घरेलू मामलात से रिलेटेड है, या चाहे वो स्ट्रेस आपके माशरती मामलात से रिलेटेड है। लेकिन स्ट्रेस का लेवल बहुत ज़्यादा ऊपर जा चुका है और यही वजह है कि आजकल हर दूसरा इंसान जो है वो आपको हाइपरटेंशन का शिकार नज़र आता है। कुछ लोग खुद का बहुत ज़्यादा मुतहरक रखते हैं, अपने आप को मुख्तलिफ नौ कामों में मसरूफ़ रखते हैं और ऐसी मसरूफ़ ज़िंदगी के नतीजे में ब्लड प्रेशर का शिकार हो जाते हैं। ऐसे लोगों को दबाव से बचने के लिए अपनी ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ाकार बदल लेना चाहिए। इन्हें चाहिए कि बाकायदगी और इत्मीनान से खाना खाएँ, परेशानियों से बचें, अपने आप को पुरलुत्फ़ कामों में मसरूफ़ रखें, तातीलात गुजारें, तमाम मामलात में धीमा लहजा और धीमापन अपनाएं। अगर इनके पेशे में बहुत ज़्यादा हिजानी और जिस्मानी दबाव दरकार हो तो इन्हें चाहिए कि अपने पेशे को तब्दील कर लें या फिर अपने माहौल को कम तकलीफ दे बनाएं। कुछ सूरत हाल ऐसी होती है जिसमें कि दबाव या जो स्ट्रेस है उससे फ़रार मुमकिन नहीं होता है, और हम अपने चाहते हुए भी हम अपने जो माहौल में मौजूद तनाव है उसको कम नहीं कर पाते हैं। तो फिर उस सूरत हाल में बेहतर ये होता है कि आप अपनी जॉब को चेंज कर लें, और उसका चेंज करने का फ़ायदा ये होगा कि आप तनाव से बच सकते हैं। सोडियम की ज़्यादा मिकदार में बुलंद फ़िशार खून की एक अहम वजह है। जी बिल्कुल, नमक का इस्तेमाल कम करना चाहिए, क्योंकि जो हमारा टेबल सॉल्ट है, कॉमन सॉल्ट है, जो आम नमक हम घरों में इस्तेमाल करते हैं, वो सोडियम क्लोराइड है। और जब सोडियम की मिकदार हमारे जिस्म में एक ख़ास लेवल से ऊपर जाती है तो हमारी बॉडी का जो फ्लूइड बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से जो है वो हम हाइपरटेंशन का शिकार हो जाते हैं। इसकी वजह से ऐसे मायात जिस्म में जमा हो जाते हैं जो दिल और निज़ाम दौरान खून पर इजाफी बोझ डालते हैं। और इसके साथ साथ जो है वो पोटाशियम का इस्तेमाल ज़्यादा करने से और जिस्म से सोडियम का अखराज बढ़ाकर इसे नॉर्मल सतह पर लाया जा सकता है। हाई ब्लड प्रेशर की वजह से खून की नालियों पर पड़ने वाले नारवा बोझ को विटामिन सी के इस्तेमाल से कम किया जा सकता है। विटामिन सी हमारे जिस्म के अंदर हेमरेजेस को रोकता है, खून की शरियानों को मजबूत करता है, क्योंकि खून की नालियाँ जिस मादे यानी कोलेजन से बनी हुई होती हैं, उस कोलेजन की जो स्ट्रक्चर है उसमें विटामिन सी बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो विटामिन सी जो है
وہ آپ کی خون کی نالیوں کو ہیمریج سے بچاتا ہے. تو لیٹ ایج میں ویسے بھی آپ کو وٹامن سی ضرور ٹیبلٹ کی صورت میں بھی لینا چاہیے. بلند فشار خون سے بچنے کے لیے باقاعدہ ورزش کرنا بہت ضروری ہے. ورزش کرنے سے نظام دوران خون صحت مند رہتا ہے. زندگی میں آسودگی اور طمانینت بڑھانے سے وہ بلند فشار خون میں کمی لائی جا سکتی ہے. تو یہ وہ کچھ امپورٹنٹ ٹپس ہیں جن سے آپ ہائپر ٹینشن کو کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ ڈیلی ایکسرسائز کریں, ڈیلی واک کریں, اپنی زندگی میں اپنے سٹریس لیول کو کم کرنے کی کوشش کریں. زندگی میں چھوٹی چھوٹی چیزوں کو, چھوٹی چھوٹی باتوں کو انجوائے کریں, چھوٹی چھوٹی خوشیوں پہ خوش ہوں, چھوٹے چھوٹے ایونٹس سیلیبریٹ کریں تاکہ آپ کا جو سٹریس کا لیول ہے وہ کم ہو جائے. اب جو اگلا غذائی مرض ہے اس کو ہم اردو میں زبان زد عام اس کو ہم شوگر کہتے ہیں. انگلش میں ہم اس کو ڈائبٹیز میلائٹس کہتے ہیں. شوگر جو ہے یہ ایک میٹابولک ڈس آرڈر ہے. میٹابولک ڈس آرڈر یہ ہے کہ جب آپ کا لبلبا, ہمارا جو لبلبا ہے وہ خاص ہارمون پیدا کرتا ہے جس کو ہم انسولین کہتے ہیں. اور یہ جو انسولین ہارمون ہے ہمارے موجود میں جتنا بھی گلوکوز ہوتا ہے یہ اس کو میٹابولائز کرنے میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. اور جب انسولین کی کمی ہوتی ہے تو ہمارے جسم میں موجود جو گلوکوز ہے وہ میٹابولائز نہیں ہو پاتا, اور اس کے میٹابولائز نہ ہونے کی وجہ سے جسم میں گلوکوز کی مقدار بڑھنا شروع ہو جاتی ہے خون میں. اور یہ جو گلوکوز کی زیادہ مقدار خون میں موجود ہوتی ہے یہ پھر آگے کئی پیچیدگیوں کا باعث بنتی ہے, اور اس بیماری کو ہم شوگر یا ڈائبٹیز میلائٹس کا نام دیتے ہیں. اور اب اس کی جو فردر کمپلیکیشنز ہیں, اس کے آگے کیا کیا پرابلمز ہمیں فیس کرنا پڑتے ہیں وہ ہم آگے چل کے دیکھیں گے. ابھی ہم تھوڑی سی بات کریں گے کہ آپ کو ایک شارٹ بریف انٹروڈکشن دوں گی کہ شوگر ہوتی کیا ہے. تو شوگر جو ہے یہ ایک میٹابولک ڈس آرڈر ہے, میں پہلے بتا چکی ہوں آپ کو. اور اس مرض میں بدن جو ہے وہ کاربوہائیڈریٹس کے استعمال میں یا تو کلی طور پر ناکام رہتا ہے یا پھر کاربوہائیڈریٹ کے استعمال کا عمل کافی حد تک سست ہو جاتا ہے. کاربوہائیڈریٹ عام طور پر گلوکوز کی شکل میں ڈھل کر بدن کے لیے توانائی اور طاقت کا باعث بنتے ہیں. لبلبے سے خارج ہونے والا انسولین نامی ہارمون اس گلوکوز کو توانائی میں تبدیل کرتا ہے. لبلبے میں خرابی کی صورت میں انسولین کا اخراج کم ہو جاتا ہے یا تو بالکل ختم ہو جاتا ہے. یوں انسولین کے اخراج میں بے قاعدگی کی وجہ سے فرد جو ہے وہ ذیابیطس کے مرض میں مبتلا ہو جاتا ہے. انسولین کی عدم موجودگی میں یہ گلوکوز توانائی میں تبدیل نہیں ہوتا بلکہ خون میں شامل ہو جاتا ہے اور خون میں شکر کی مقدار بڑھ جاتی ہے. اگر یہ صورتحال برقرار رہے تو ذہنی تناؤ سے لے کر بے ہوشی تک کے امکانات کا خدشہ پیدا ہو جاتا ہے. شوگر کی نمایاں مگر فوری علامات میں پیاس کا زیادہ لگنا, پیشاب کی بار بار حاجت ہونا, مناسب غذا کھانے کے باوجود وزن کا کم ہونا شامل ہے. ہاں, اس کو شوگر کو ہم عام طور پر جو ہے وہ 3 P's کہتے ہیں. ایک پہلا بار بار پیاس لگنا, پولیڈپسیا, پھر بار بار پیشاب کا آنا, پولیجوریا, اور بار بار بھوک لگنا, پولیفیجیا. اس کو ہم 3 P's کہتے ہیں, پولیڈپسیا, پولیجوریا اور پولیفیجیا. اور اگر خون میں شوگر کی مقدار مسلسل زیادہ رہے تو کچھ عرصے کے بعد عضلات کا کھچاؤ, آنکھوں کے پردے پر خون کے دھبوں کی وجہ سے بصارت میں خرابی, جلد کی چبھن, زخموں کا دیر سے مندمل ہونا, گردوں کا متاثر ہونا اور پاؤں پر زخم بننے جیسے پیچیدہ امراض پیدا ہونا شروع ہو جاتے ہیں. ذیابیطس پیدا ہونے کی اہم وجوہات میں ورثے کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. ایسا ہے کہ یہ اب تو آلموسٹ اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ جو شوگر ہے, یہ جو ڈائبٹیز ہے, یہ انہیریٹنس سے ہوتی ہے. اگر آپ کے خاندان میں پہلے کسی کو, قریبی رشتہ داروں میں کسی کو ڈائبٹیز ہے تو کافی حد تک امکانات موجود ہیں کہ یہ آپ کو بھی ٹرانسمٹ ہو سکتی ہے. اور دیگر وجوہات جن سے یہ مرض نشو و نما پاتا ہے, ان میں حمل, گیسٹیشنل ڈائبٹیز بھی بہت ساری عورتوں کو ہو جاتی ہے. جسمانی اور ہجانی تناؤ اور بسیار خوری اہم کردار ادا کرتے ہیں. اسٹریس کا فیکٹر یہاں پر بھی بہت انوالو ہے, اور آج کل آپ نے دیکھا کہ بہت ینگ لوگوں کو بھی ڈائبٹیز ہو جاتا ہے جسٹ بیکاز آف دس اسٹریس. وزن کم کر کے اور سیر میں اضافہ کرنے سے ڈائبٹیز پر آپ قابو پا سکتے ہیں, لیکن شرط ساتھ یہ بھی ہے کہ مناسب غذائی اجزاء کی فراہمی مسلسل جاری رہے, ورنہ دیگر کئی پیچیدگیاں پیدا ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں. شوگر کا جو طبی علاج کرنے کی کئی صورتیں ہیں. مرض کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے ان میں سے مناسب طریقے کا انتخاب کر کے اس پر عمل کرنے سے شوگر کے مرض پر قابو پایا جا سکتا ہے.
اگر شوگر کا مرض کم شدید ہو تو سیر کرنے اور خوراک پر کنٹرول کرنے سے ہی اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اگر مرض قدرے زیادہ ہو تو خوراک کی تبدیلی کے ساتھ ساتھ لبلبے کی فعالیت کو بڑھانے کے لیے کسی مناسب دوائی کا استعمال بھی کرنا پڑتا ہے۔ اگر مرض زیادہ شدت اختیار کر جائے اور دوائی کارگر ثابت نہ ہو تو غذائی تبدیلی پر زیادہ سختی سے عمل کرنے کو کہا جاتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انجیکشن کی مدد سے بدن کو مصنوعی انسولین فراہم کی جاتی ہے۔ شوگر کا مرض خاکیزی مرحلے پر بھی ہو، اس پر قابو پانے کے لیے سیر اور ہلکی پھلکی ورزش کی اہمیت کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ باقاعدگی سے کی گئی ورزش انسولین اور دیگر ادویات کی مقدار کو کم کرنے میں مدد دیتی ہے۔ جی اگر جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے اس کا وزن زیادہ نہ ہو تو روزمرہ زندگی میں اس کے حرارے حاصل کرنے کی مقدار تو وہی رہنے دیتے ہیں، مطلب ہم اس کی کیلریز کو کٹ ڈاؤن نہیں کرتے ہیں، مگر جہاں جو سورسز ہیں کیلریز حاصل کرنے کے ہم اس کو ریویو کرتے ہیں کہ اب ہم نے کون سے سورسز سے کیلریز لینی ہے، کیونکہ جو کاربوہائیڈریٹ بیسڈ کیلریز ہیں وہ ان پیشنٹس کے لیے بہت خطرناک ہوتی ہیں، تو پھر ہم ان پیشنٹس کے ڈائٹ کو شفٹ کرتے ہیں پروٹین جو سورسز ہیں ان کے اوپر۔ شوگر میں مبتلا افراد کیونکہ کاربوہائیڈریٹ کو صحیح طور پر جذب بدن نہیں بنا سکتے ہیں، لہذا ان کی خوراک میں سے کاربوہائیڈریٹ والی اشیاء کو نکال دیا جاتا ہے۔ ایسے افراد کے لیے نشاستہ سے بھرپور اشیاء مثلاً کیک ہے، بسکٹ، مٹھائیاں اور ٹافیاں وغیرہ جو ہیں ان کا استعمال ممنوع قرار دے دیا جاتا ہے، اور ڈائبٹیز کے مریضوں کو ایسے پھل اور سبزیاں کثرت سے استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے جن میں نشاستہ کی مقدار خاصی کم ہو۔ ایسے افراد کو وہ پھل اور سبزیاں کھانے سے بھی اجتناب کرنا چاہیے جن میں نشاستہ کی مقدار زیادہ ہو۔ ایسے افراد کو پھلیاں اور دیگر سبز پتوں والی سبزیاں استعمال کرنے کی اجازت ہوتی ہے، تاہم انہیں مخصوص دالیں اور اناج چھان سمیت استعمال کرنا چاہیے۔ اور شوگر کا جو مریض ہے اپنی غذا میں نشاستہ کی مقدار کو گھٹا کر ایسی چیزوں کا انتخاب کرے جس میں پروٹین، پہلے بھی بات کر چکے ہیں کہ ان کی ڈائٹ میں پروٹین کنٹینٹ جو ہے وہ ہم پھر زیادہ کر دیتے ہیں، اور انسیچوریٹڈ فیٹس کو ہم زیادہ کرتے ہیں تاکہ مطلوبہ حراروں کی مقدار بڑھنے نہ پائے۔ اور مناسب غذا میں وائٹامن اور معدنی نمکیات کی مقدار کو بڑھا کر بھی جو ہے وہ ڈائبٹیز کو ہم کنٹرول کر سکتے ہیں، اور کچھ ماہرین کا یہ کہنا بھی ہے کہ ڈائبٹیز کا جو پیشنٹ ہے وہ کیروٹین کو وائٹامن اے میں تبدیل نہیں کر سکتا، جبکہ باقی ماہرین اس تحقیق سے متفق نہیں ہیں۔ بہرحال اس بات کا مشورہ دیا جاتا ہے کہ جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے وہ روزمرہ کی غذائی ضروریات کے لیے وائٹامن اے کی مطلوبہ مقدار جو کہ کیروٹین کے بغیر اس کو ضرور ملنی چاہیے، مثلاً مچھلی کا تیل وغیرہ۔ شوگر کے مریض کا علاج جب انسولین کے ذریعے کیا جاتا ہے تو وہ نارمل شخص کی نسبت وائٹامن سی کی زیادہ مقدار استعمال کرتا ہے، لہٰذا اس کمی کو پورا کرنے کے لیے اس کی خوراک میں وائٹامن سی کی اضافی مقدار شامل ضرور کرنی چاہیے۔ دیگر وائٹامن اور معدنیاں جیسے زنک ہے، کرومیم اور میگنیز جو ہیں یہ بھی ڈائبٹیز کے علاج کے ساتھ منسلک ہیں، لیکن ابھی تک ان کے بارے میں کوئی اسٹیبلشڈ فیکٹ ہمارے سامنے نہیں آیا ہے۔ اسٹوڈنٹس، اب ہم بات کریں گے لو کیلری ڈائٹ کے بارے میں، اور لو کیلری ڈائٹ جو ہے کہ اگر آپ کو حراروں کے استعمال کی اشد ضرورت نہیں ہے تو کم حرارے پر مشتمل ایسے غذائی اجزاء استعمال کرنے چاہیے جو مناسب غذا کی باقی تمام خصوصیات بھی رکھتے ہوں۔ کم حراروں پر مشتمل خوراک کا تعین ڈاکٹروں کے مشورے سے بھی کیا جا سکتا ہے اور فرد خود بھی اس کا فیصلہ کر سکتا ہے۔ اگر روزمرہ کی غذائی ضروریات پوری کرنے کے دوران حراروں کی مطلوبہ مقدار میں کمی واقع ہو جائے تو دیگر غذائی اجزاء روز کی کم سے کم جسمانی ضروریات کے لیے ناکافی ثابت ہوتے ہیں۔ ایک صحت مند جسم کو صحت مندانہ طریقے سے تمام افعال سر انجام دینے کے لیے کم از کم روزانہ 1200 سے 1500 تک کیلریز کی ضرورت پڑتی ہے، لہٰذا ہمیں مختلف ذرائع سے ایسی خوراک حاصل کرنی چاہیے جو حراروں کی کم سے کم مطلوبہ مقدار کو پورا کر سکے۔ ایک صحت مند فرد کو اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے اپنی خوراک میں جن چیزوں کو شامل کرنا ضروری ہے وہ یہ ہیں۔ سب سے پہلے دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی اشیاء شامل ہیں، تقریباً 2 گلاس یا اس سے کچھ زائد دودھ روزانہ استعمال کریں۔ دودھ استعمال کرنے سے پہلے اگر بالائی اتار کر چکنائی کی مقدار کم کر لی جائے تو زیادہ بہتر ہے۔ کم چکنائی والا دودھ اور کاٹیج چیز یعنی پنیر جو ہے وہ پروٹین کے حصول کا بہترین ذریعہ ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ روٹی اور دلیا کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ دن میں تھوڑا تھوڑا کر کے کم از کم 6 بار کھائیں۔ جہاں ہم فوڈ پیرامڈ پڑھ کر آئے تھے وہاں پر بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کاربوہائیڈریٹس کو دن میں
6 से 11 दफ़ा ज़रूर लेना चाहिए। इस दौरान खाने के लिए आधा कप पका हुआ दलिया, छाछ समेत गंदम से बनी हुई डबल रोटी का एक स्लाइस, आधा कप उबले हुए चावल या 2-3 बिस्किट यानी क्रैकर्स में से अपनी ख्वाहिश के मुताबिक आप किसी भी चीज़ का इंतखाब कर सकते हैं। फल और सब्जियां हैं, हर रोज़ 2 से 3 दफ़ा फल ज़रूर इस्तेमाल करें। इनमें से एक दफ़ा तुर्श फल की किसी न किसी किस्म का होना लाजमी है। सब्जियां वाफर मिकदार में इस्तेमाल करें क्योंकि ये रेशादार होने की वजह से शिकम सेरी का एहसास पैदा करती हैं। इनकी सैटिस्फैक्टरी वैल्यू बहुत हाई होती है क्योंकि जो सब्जियां हैं जब आप इनको खा लेते हैं तो इनके खाने के बाद काफ़ी देर तक आपको भूख का एहसास नहीं होता है। खुराक की मिकदार कम करने से क्योंकि ग़िज़ा की कमी का एहसास पैदा होता है, इसलिए दिन में 2 या 3 दफ़ा वाफर मिकदार में सब्जियों या सब्ज़ सलाद का इस्तेमाल ज़रूर करना चाहिए। पानी वाली या सब्ज़ पत्तों वाली सब्जियां मसलन फूल गोभी है, बंद गोभी, खीरा, बैंगन है, मूली, पालक, नरम छोटा सब्ज़ लोबिया और टमाटर या इसका जूस बेहतरीन ग़िज़ा हैं। कुछ सब्जियों में हरारों की मिकदार बहुत ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए ऐसी सब्जियों के रोज़ाना इस्तेमाल की मिकदार आधा कप से तजावुज़ नहीं करनी चाहिए। इन सब्जियों में चुकंदर, गाजर, प्याज और शलजम शामिल हैं। मकई, मटर और आलू में क्योंकि नशास्ता की वाफर मिकदार पाई जाती है, इसलिए इनका इस्तेमाल करते वक्त भी बहुत एहतियात की ज़रूरत है। चिकनाई और ग्रेवी शामिल किए बगैर छोटे साइज़ का एक आलू रोज़ाना इस्तेमाल किया जाए तो ये काफ़ी होता है। गोश्त, मुर्गी, मछली और अंडा, दिन में 1 या 2 दफ़ा 5 से 6 औंस तक मछली या मुर्गी का गोश्त इस्तेमाल किया जा सकता है। गोश्त की तरह चिकनाई में फ्राई करने की बजाय उबालकर या भाप में पकाकर खाएं तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। मुनासिब ग़िज़ाई ज़रूरियात के हसूल के लिए हफ्ते में 3 अंडों का इस्तेमाल काफ़ी है। अंडा फ्राई किए बगैर किसी भी और तरीके से पकाकर इस्तेमाल किया जा सकता है। खुश्क लोबिया, खुश्क मटर, मगज़ियात और मूंगफली से बना हुआ मक्खन भी कभी कभार इस्तेमाल किया जा सकता है। चिकनाई और शक्कर है। सलाद के लिए इस्तेमाल की गई ड्रेसिंग, गोश्त, पेस्ट्री और भुने हुए खानों में चिकनाई की खासी मिकदार मौजूद होती है। खाने के 1 चम्मच के बराबर मायोनीज़ में 11 ग्राम चिकनाई की मिकदार और 99 हरारे मौजूद होते हैं। एक अंडे में 6 ग्राम चिकनाई या 54 चिकनाई के हरारे होते हैं। 100 हरारों पर मुश्तमिल केक या डोनट में 45 हरारे चिकनाई के पाए जाते हैं। मुनासिब ग़िज़ाई अज्जा पर मुश्तमिल ऐसी खुराक जिसमें चिकनाई के हरारों की मिकदार रोज़मर्रा की ज़रूरत से कम हो, वज़न कम रखने में मददगार साबित होती है। ऐसी खुराक ज़्यादा तवील अरसे के लिए इस्तेमाल की जा सकती है जो वज़न बरकरार रखने में अच्छी ग़िज़ाई आदत का पेश खैमा साबित होती है। जी, चारों बुनियादी ग़िज़ाई अज्जा जिसमें दूध है, अजनास, फल, सब्जियाँ, गोश्त, मुर्गी और अंडे पर मुश्तमिल खुराक की मदद से रोज़मर्रा ज़िंदगी में आम खाना तैयार करने के लिए ग़िज़ाई मनसूबाबंदी करना आसान हो जाता है। इस तरह खुराक के मामले में ज़ाती तरजीहात का तयन भी किया जा सकता है। 5वां ग़िज़ाई जुज़्व यानी चिकनाई और शक्कर कभी कभार इस्तेमाल करें। जहाँ आपने फूड पिरामिड पढ़ा था वहाँ आपने देखा था कि सबसे ऊपर चिकनाई और शक्कर का लिखा गया था और लिखा गया था कि कम कम इस्तेमाल करें क्योंकि पहले चारों बुनियादी जुज़्व 1200 हरारों पर मुश्तमिल बेहतरीन खुराक तैयार कर सकते हैं। खुराक के इंतखाब में कीमत को मुनासिब रखना नहायत अहम अंसर है। इसके अलावा खाने वाले की उम्र, आदात, जिस्मानी साख्त और मसरूफियात की नौइयत के मुताबिक खुराक को घटाया या बढ़ाया जा सकता है। खाना तैयार करने के ख़ानदानी अंदाज, मुआशी हैसियत, रोज़मर्रा ज़िंदगी के खाने के एतबार, खाना तैयार और पेश करने वाले की ज़हानत और ज़िम्मेदारी खाने की तैयारी और दीगर लवाज़मात के ज़िम्मेदार हैं। बसियारखोर यानी मोटे जो लोग होते हैं उनको ये समझना अज़हद ज़रूरी है कि खुराक के मुख्तलिफ़ अज्जा में हरारों की तादाद मुख्तलिफ होती है, लिहाजा वो अपनी हालत और ग़िज़ा की मिकदार को मद्देनज़र रखते हुए इनका इस्तेमाल करें। मसलन आधा कप ताज़ा चेरी में 58 हरारे होते हैं। आधा कप डब्बा बंद चेरी जो कि खुशबूदार मीठे पानी यानी शीरे में डूबी हुई होती है उसमें 89 हरारों पर मुश्तमिल होती है। चेरी से बनाई गई पाई में हरारों की मिकदार 418 होती है। इससे खुराक की तैयारी और उसके इस्तेमाल में हरारों का फ़र्क वाज़ेह हो जाता है। वज़न कम करने का एक तरीका ये भी है कि आप रोज़ाना खुराक का तज्ज़िया करने वाले चार्ट से रहनुमाई लें और ये फ़ैसला करें कि क्या खाना तैयार करते वक्त चारों बुनियादी ग़िज़ाई अज्जा तमाम हिदायत के मुताबिक शामिल किए गए हैं। क्या एक वक्त का खाना मुनासिब मिकदार में पेश किया गया है। क्या खाए गए खाने में हरारों की तादाद मतलूबा हरारों की तादाद से कम थी।
کیا کوئی غذائی جزو میں شائستہ، چکنائی، گوشت اور شکر وغیرہ زیادہ مقدار میں شامل تو نہیں؟ کبھی کبھار کی خاص غذا مثلاً گریپ فروٹ، ڈبل روٹی اور گوشت کے استعمال پر بھی زور دیا جاتا ہے۔ ایسی خوراک جس میں حراروں کی تعداد تو کم ہو مگر تمام ضروری غذائی اجزاء شامل نہ ہوں، بعض اوقات وزن کم کرنے کے ساتھ ساتھ غذائی قلت اور میٹابولک جو ڈس آرڈرز ہیں ان کو بھی پیدا کرنے کا باعث بنتی ہے۔ اسٹوڈینٹس، اس کے ساتھ ہی ہمارا آج کا لیکچر ختم ہو گیا ہے اور یہ ہمارا چیپٹر نمبر 5 کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویک ایک نئے چیپٹر کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ اور ایک نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔